अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन और कहाँ से? जी, मैं छठा से बोल रहा हूँ जी, पिंडी से। जी जी भाई फरमाइए। जी, मेरा सवाल है कि ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਨਵਰ ਖੜਦੇ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਲਿਖਾਈ ਤੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ਫਿਰ ਉਹ ਇੱਕ ਉੱਥੇ ਸੌਦਾ ਮੰਡੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਮੁੜ ਕੇ ਘਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕੇ ਲੈ ਜਾਸਾਂ, क्या उन्हें कुर्बानी लग जाती है? ठीक है, बिल्कुल मैं समझ गया आपके सवाल को, बिल्कुल आपके जवाब भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। एक तो ये जो बात जो मैं कर रहा था कि एक तो एहसास से कमतरी उस हवाले से पैदा हो रहा है, इसके लिए क्या कहेंगे? एक तो देखें, ये एहसास से कमतरी तो सिर्फ कुर्बानी के साथ मखसूस नहीं, बल्कि शोबा है ज़िंदगी में बहुत सारे शोबों में ऐसा होता है। कोई अच्छी शादी कर रहा है, खर्चा कर रहा है, दूसरा एहसास से कमतरी के शिकार है, लिबास, बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाना वगैरह, तो ये तो हर शोबे में चलता ही रहता है। इंसान एक अगर एफोर्ड नहीं कर सकता कुर्बानी, कोई बात नहीं, वो एहसास से कमतरी का शिकार ना हो। अल्लाह ताला की बारगाह हमें इल्तिजा करे कि अल्लाह ताला मुझे भी अता फरमा ताकि मैं सुन्नत इब्राहिमी पूरी करूं। और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफकत देखिए कि एक सहाबी हाजिर हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास कोई कुर्बानी का जानवर नहीं, एक अमानतन मेरे पास जानवर रखा हुआ किसी का, क्या उसी को कुर्बान कर दूं? फरमाया तो तुम्हारे लिए जायज नहीं है। फिर फरमाया तुम ऐसा करो, 10 दिन तक अपने बाल और नाखून ना काटो, अल्लाह तबारक व तआला इसी में तुम्हारी कुर्बानी कबूल फरमा लेगा। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी शफकत है। जो एहसास से कमतरी किसी के अंदर बेदार हो रहा है तो नहीं होना चाहिए, कोई बात नहीं, अल्लाह की तक़सीम है, किसी को ज्यादा दिया किसी को कम दिया, हम उसकी रिज़ा पे राजी रहें और पहली से 10 तक जिस्म के बाल और नाखून ना काटें, इसी में इंशाअल्लाह कुर्बानी मकबूल होगी। एक कॉल हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहब और कहाँ से? जनाब दिल्ली से। जी फरमाइए। बोल रहा हूँ आप मोहम्मद। जी मोहम्मद साहब फरमाइए। जनाब मेरा मुफ्ती साहब से 2 सवाल हैं जी। एक तो यह है कि मेरे पास जेवर नहीं है, सोना और चांदी जो भी बताया है आपने, ठीक है, ना तो 52.5 तोला चांदी है और ना ही 7.5 तोला सोना है, ठीक है, और मेरा अपना मकान है जिसकी कि आज की डेट में मार्केट वैल्यू 15 लाख रुपए है, ठीक है, तो क्या कुर्बानी मेरे ऊपर वाजिब है? पैसे हैं उसके अलावा? सवाल, कैश नहीं है हमारे पास। कैश नहीं है ना? अच्छा, नहीं, पैसे उसके अलावा हमारे पास कैश भी नहीं है। ठीक है, नहीं। अच्छा, दूसरा मसला यह है कि मैं सवाब के नजरिए से क्या अरेंज करके किसी से कुर्बानी कर सकता हूँ? ठीक है, आपको बताते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने। मुफ्ती साहब, एक तो जो जिक्र मैं कर रहा था, एक उसके अलावा जो भी शख्स खरीदेगा वो प्रोपोर्शनेटली अपनी बिसात के मुताबिक, अपने निसाब के मुताबिक जानवर खरीदेगा, उसका तयन कर लेगा, यानी उसे गाय कुर्बान करनी है या बकरा करना है या मेंढा करना है वो कर लेगा, या उसे शरीयत कोई उसूल वज़ा करती है? यहाँ शरई उसूल ये तो है कि कुर्बानी के जानवर मखसूस होते हैं, मुतय्यन है। मसलन उसमें ऊँट है, गाय है और बकरी है, जैसे कि 3 कहे जाते हैं। फिर इनमें इनकी तमाम अनवा दाखिल हैं। ऊँट के साथ ऊँटनी है, गाय, बैल, भैंस, भैंसा, बकरी, बकरा, दुम्बा, दुम्बी, ये सब कुर्बानी के जानवर हैं। ये तो तयन शरीयत की तरफ से है, लिहाजा ऐसा नहीं हो सकता कि कोई शख्स के चलो इस साल में मुर्गा कुर्बान कर लेता हूँ, खरगोश कुर्बान कर लेता हूँ, ये जानवर तो लाने पड़ेंगे। बाकी रहा कि फिर इनमें से अपने लिए तयन करना, इसमें कुल्ली तौर पे इख्तियार दिया गया है। ठीक है। अच्छा, वो जानवर कौन कौन से हैं? एक तो गाय है, हाँ, ऊँट, गाय और बकरी, ये बेसिक कहे जाते हैं शरीयत ने जो बयान किए। फिर इनकी अनवा इसमें दाखिल है। ऊँट के साथ ऊँटनी, गाय, बैल, भैंस, भैंसा, बकरा, बकरी, दुम्बा, दुम्बी, मेंढा, मेंढी, ये सब के सब इसमें दाखिल है। ठीक। अब ये इसके बाद फिर वो है कि तरगीब दी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि खूब फरबा जानवर कुर्बान करो, खुलकर कुर्बान करो। अगर आदमी कर सकता है और उसमें रियाकारी का दखल नहीं है तो अच्छा जानवर लेकर आ जाए। गाय अफोर्ड कर सकते हैं, गाय लाएं, और बकरा ला सकते हैं, बकरा लाएं। फिर इसके अंदर इंसान को बाद में इख्तियार दिया गया। ठीक है, वो जितना वो अफोर्ड कर सकता है, जितनी उसकी बिसात है। एक तजब्जुब माशरे में और ये पाया जाता है कि मैं फर्ज करें कि एक घर है, उसमें मटन खाया जाता है, बीफ नहीं खाया जाता, जो नॉर्मली अब इस वक्त माशरों में हो रहा है कि बीफ अच्छा नहीं समझा जाता, कुछ थोड़ा सा सस्ता भी है, तो मटन खाने वाला वो ये सोचता है कि मैं चूंकि खुद मटन खाता हूं तो मैं अच्छी चीज दूं, तो मैं एक गाय की जगह 2 बकरे या 3 बकरे कर लूं उस तादाद के मुताबिक। ये ज्यादा बेहतर है, ये सोच ठीक है? जी हाँ तस्लीम भाई, जैसा कि मुफ्ती साहब ने इरशाद फरमाया कि शरीयत मुताहरा ने कुर्बानी के जानवरों को मुतय्यन कर दिया।
اب اس کے بعد بندہ اپنی طاقت کو بھی دیکھ لے اور اپنے لیے جو زیادہ انسب ہے اسے دیکھ لے. جیسے بکری جو ہے اس کے بارے میں ہمارے فقہا نے یہ مسئلہ لکھا کہ بکری بکرے سے افضل ہے. تو اب اس کے گوشت کی بنا پر پھر اگر طبعی طور پر کسی کو بکرے کا گوشت پسند ہے اور وہ بکرے لا کر یعنی 3 بکرے لا کر قربان کرتا ہے تو بالکل شرعاً یہ اس کے لیے جائز ہے اور اس کے اندر شرعاً کوئی قباحت نہیں ہے. یہ بہتر ہے کہ وہ اس سوچ پر کاربند رہے. بالکل اس کے اندر کوئی مذائقہ نہیں ہے. صحیح. ایک کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے؟ محمد ندیم بات کر رہا ہوں, گجرانوالہ موڑے میں بات. جی بھائی فرمائیے ندیم صاحب. میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی جو ہے نا وہ صدقہ کرنا چاہتا ہے تو قربانی میں حصہ ڈال سکتا ہے؟ صدقے کی؟ ہاں جی. اچھا. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی جو ہے نا عقیقہ کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی قربانی کے جانور میں حصہ ڈال سکتا ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے, اور اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ بالکل آپ کو بتاتے ہیں. ایک کالر اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے؟ میں عبد الخالق عباسی جی عباسی خیرپور میرٹھ سے. جی بھائی فرمائیے. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ قربانی کے گوشت کا جو ہے بکرا ہو یا گائے ہو یا بھینس ہو, وہ جو کاسائی ہے اس کو گوشت دینا چاہیے اور 2000 روپے لیتے ہیں کاٹنے کے لیے, وہ دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے؟ اچھا گوشت بھی لے جاتا ہے؟ گوشت بھی لیتے ہیں, اپنی مرضی پہ لے جاتا ہے اور 2000 پہ لے, کیا اس کو دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے؟ ٹھیک ہے بالکل آپ کو بتاتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے. کال اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ میں محمد شاہد لاہور سے بول کر بات کر رہا ہوں. جی شاہد صاحب. اپنا جو قربانی ہوتی ہے اس کا جو ٹائمنگ ہے اذان اگر یعنی کہ جو نماز ہے کسی بھی مسجد میں ہوگی تو قربانی یعنی کہ کر سکتے ہیں کہ ہم جب تک ہم خود نہیں پڑھیں گے؟ اچھا ٹھیک ہے بالکل آپ کو بتاتے ہیں. ایک کال اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے؟ میں ہندوستان سے بات کر رہا ہوں. میرا نام سید حسین ہے. جی زاہد صاحب فرمائیے. جی میں قربانی میرے بچے کے نام سے دے رہا ہوں. میں ٹھیک ہے. میرے بچے کو نام سے قربانی دیتے ہیں تو وہ ہمارے ایریا میں غیر قوم ہے, ہندو زیادہ ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بالکل آپ کو بتاتے ہیں. بھائی بہت شکریہ کال کرنے کا. سوالات بھی مفتی صاحب بہت ہو گئے ہیں, اگر ان کو بھی شامل کر لیا جائے. کوشچن کیا کہ عقیقے کے کچھ پیسے جمع رکھے تھے والدین نے, لیکن اب یہ قربانی میں اگر شامل کرنا چاہیں تو وہ ایک حصے کے برابر بھی نہیں بن رہے, تو کیا حکم شرع ہوگا؟ کیا ہم اسے خود استعمال کر سکتے ہیں؟ لیکن پہلی بات تو یہ کہ عقیقے کے لیے مختص پیسہ کوئی اس کے ساتھ خاص نہیں ہو گیا, اپنے ذاتی استعمال میں لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں. دوسری بات یہ اگر وہ قربانی کے برابر نہیں بن رہی رقم تو اور ایڈ کر لیں, قربانی کے برابر بنا لیں, تو قربانی میں عقیقہ کا حصہ ہو سکتا ہے. اگر بالفرض نہیں بن رہا اتنا اور دوسرا کوئی شامل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو اسے بہرحال ذاتی استعمال میں لے سکتے ہیں, پھر کبھی موقع ملے تو عقیقہ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. ایک ہی کہتے ہیں کہ قربانی جو کرنے والا ہے یا عقیقہ کرنے والا ہے یہ بال پہلے کاٹے گا یا بعد میں کاٹے گا؟ تو چونکہ نماز پہلے پڑھنی ہوتی ہے تو اس لیے پہلے ہی مطلب جسم کی صفائی وغیرہ ہو جائے تو اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے. ایک یہ پوچھا تھا کہ یہ والدین فوت ہو گئے, ان کی طرف سے قربانی کرنا چاہتے ہیں, کیا طریقہ ہوگا؟ اس میں دو مسائل ہیں. ایک یہ کہ کیا والدین نے مرنے سے پہلے قربانی کی وصیت کی تھی یا نہیں کی تھی. اگر تو وصیت کی تھی تو اب آپ ان کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں, لیکن وہ اس کا گوشت نہیں کھا سکتے, بالکل وہ سب کا سب صدقہ کرنا واجب ہے. اور اگر انہوں نے وصیت نہیں کی تھی, یہ ویسی ایصال ثواب کے لیے قربانی کرنا چاہتے ہیں, تو اب بالکل وہی حکم ہوگا گوشت کا جو عام گوشت کا ہوتا ہے کہ اپنے لیے بھی رکھ سکتے ہیں, عزیز و قاریب کو دیں, غربا کو دیں, استعمال کر سکتے ہیں. ایک ہی کہتے ہیں کہ بعض اوقات انڈیا سے شاید کال تھی کہ ہمارے ایسا ہوتا ہے کہ منڈی میں ہی خرید کے قربانی کے جانور اس کو دے آتے ہیں کہ جی آپ ذبح کر دینا, تو کیا یہ صحیح ہے؟ اچھا یورپ میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے, نارملی اکثر ایسا ہی ہوتا ہے. جی ہاں, تو اگر بالفرض واقعی وہ قصائی قابل اعتماد ہیں اور یقین ہے کہ واقعی وہ قربان کر دے گا تو پھر اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے, تو پھر یہ دے کر آ سکتے ہیں. ایک انہوں نے کہا کہ یہ مکان ان کا 15 لاکھ کا ہے تو کیا ان پہ قربانی واجب ہے؟ دیکھیں مکان حاجت اصلیہ میں آتا ہے, یعنی حاجت اصلیہ ان چیزوں کو کہتے ہیں کہ جن کے بغیر انسان کا گزارا انتہائی مشکل ہو. تو چونکہ مکان کے بغیر انسان کا گزارا مشکل ہے لہٰذا یہ حاجت اصلیہ میں, اور جو حاجت اصلیہ میں چیز ہوتی ہے اس کی قیمت کا اعتبار نہیں ہوتا. باقی یہ کہتے ہیں نہ سونا ہے نہ چاندی ہے نہ کیش ہے تو ان پہ قربانی واجب نہیں ہوگی. ایک یہ کہتے ہیں کہ یہ قربانی کے جذبے سے مغلوب ہو گئے, قرضہ لے کر قربانی کرنا چاہتے ہیں, تو اس کی شرعاً اجازت نہیں ہے. کیونکہ قرض نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت ناپسند فرمایا
یہاں تک ثابت ہے کہ اگر کوئی مقروض فوت ہوا تو بعض اوقات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جنازہ نہیں پڑھا اور فرمایا تم جنازہ پڑھ لو، اظہار ناپسندیدگی کے لیے. ویسے بھی سوال کرنا یہ منع ہوتا ہے، دست سوال دراز کرنا، اور قربانی کے لیے پھر قرضہ لینا ایک سوال کے تحت ہی آئے گا اور یہ غیر مناسب ہے.